کرنے والے موت سے نہیں ڈرتے اور دل محبت کرنے سے پہلے کسی کی اجازت نہیں دیتا کیونکہ محبت کا جذبہ ڈی جے لپیندر ورما ڈی جے لپیندر ورما محبت کا کوئی مطلب نہیں ہوتا نہ کوئی سرحد ہوتی ہے نہ کوئی وطن ہم جانتے ہیں ہم آپ کی نظروں میں گناہ گار ہیں اس گانے کو ریمکس کیا ہے آفتاب سمیم لپیندر ورما سدکا پورا انوتا نپندر بھائی جے لپیندر ورما لپیندر ورما مکسنگ پوائنٹ ہمارا نمبر ہے 9354897567۔ دنیا سے نہیں ڈرنا ہے۔
मिक्स बाय डीजे लुपेंदर वर्मा।